अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपकी मेज़बान तैयबा अवान आपकी खिदमत में हाजिर है और आप देख रहे हैं नया दौर टीवी। नाज़रीन, चकवाल में इंतहाई अफसोसनाक वाक़या पेश आता है जिसमें फायरिंग के दौरान सीसीडी की गफलत की वजह से 9 साला हानिया जो है वो जहाँ बाक हो जाती है, शहीद हो जाती है। आखिरकार ये वक़ुआ चकवाल में पेश कैसे आता है? ये फैमिली कहाँ से बिलोंग करती थी? सीसीडी की दीवार के पास क्या करने गई थी? आखिरकार असल हक़ाइक़ क्या है? सीनियर तज्ज़िया निगार फुरकान शाह साहब से जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। सर कैसे हैं आप? अल्लाह का शुक्र, अल्लाह सर का ये करम। फैमिली का पहले बताइएगा, हानिया की जो फैमिली है ये कहाँ से बिलोंग करती थी और ये पाकिस्तान कब से रह रहे हैं, इनके बारे में थोड़ा सा बताइएगा। ये ऑस्ट्रेलिया नज़ाद फैमिली है, हैं पाकिस्तानी। ये जो अदील साहब हैं ये सिविल इंजीनियर हैं। इनकी जो वाइफ है मिसिज़ अदील, वो एक लेडी डॉक्टर हैं। हानिया बच्ची 9 साल की थी, इसका भाई भी इसके लगभग ये एज थी। तो ये आए हुए थे हज करके तो जो मिसिज़ अदील हैं उनको उनके पेरेंट्स ने दावत पे बुलाया। लोग कह रहे हैं कि ससुराल के बाहर ये वाक़या, ये गलत बात है। वो अपनी फैमिली वहाँ से निकले हैं। जब वहाँ से खाना शाना खा के निकले हैं तो मिसिज़ अदील ने कहा कि मामू हैं मेरे अली इजाज़, उनके घर भी होते जाएँ, अब आए तो हुए हैं जैसे ख़वातीन कहती हैं। वो निकले और मामू के घर गए। मामू का जो घर है वो सीसीडी सेंटर के साथ है, गालिबन खमीनी चौक उसे कहते हैं। ठीक है, वहाँ पे चले गए। वहाँ से इनकी बदकिस्मती मैं कहूँगा, जो उनकी बुरी तकदीर उन्हें वहाँ पे लेके आई है। वहाँ पे ये 2 डाकू, एक का नाम है फ़याज़ और दूसरे का नाम है अब्बास। और आपके व्यूवर्स को मैं एक बात बता दूँ, ये दोनों डाकू, एक लाहौर शादरा का और एक शेखुपुरा का, ये दोनों डाकू वहाँ पे पहुँच जाते हैं। ये इस फैमिली से गन पॉइंट पे हर चीज़ ले लेते हैं। इतने फैमिली अपने मामू के घर के बाहर खड़ी मौजूद होती है। 12:11:40 का ये वाक़या रात का। और ये एक मैं और नई चीज़ बताऊं कि ये डाकुओं की चकवाल शहर में चौथी वारदात थी। पहले इन्होंने एक मेडिकल स्टोर लूटा, आफ्टर दैट उन्होंने एक बेकरी या जनरल स्टोर वो लूटा, फिर एक प्राइवेट शख्स को, मोटरसाइकिल सवार को लूटा, आफ्टर दैट उन्होंने इस फैमिली को लूटा। अब लोग ये कह रहे हैं कि उस कांस्टेबल को कैसे पता ये डाकू हैं। ठीक है, बिल्कुल मेरा सवाल भी यही था। सुबह से रात तक जब इनकी वायरलेस चल रही है कि ये हुलिया, ये कद, ये जिस्म, इस तरह के कपड़े, नंबर 1। नंबर 2, इनके हाथों में पिस्टल और दूसरे हाथों में मोबाइल और जेवर गाड़ी के ये पास खड़े हुए हैं। वो पुलिस वाला देखें। अब मेरा एक सवाल है कि पुलिस वाले को इनको देख के आंखें बंद कर लेनी चाहिए थी। जो उसकी ड्यूटी थी उसने वही की ना। वो बजाय के इनको टाइम देता भागने का, उसने जो वहाँ पे संतरी, आप एक समझते संतरी होता है जो थाने के गेट पे होता है, उससे एसएमजी पकड़ी है और इन पे फायर किए हैं। डाकुओं ने आगे से जवाबी फायर किए हैं। वो जाहिर है ओट शोट लेने के चक्कर में डाकुओं को उसने मजबूर कर दिया कि वो अपनी मोटरसाइकिल फेंक के फरार हो गए हैं। इतनी देर में जो अल्लाह ताला इनकी मुश्किलें आसान करे, और ये फैमिली बड़े ख़तरनाक ट्रॉमा में है। ये अदील साहब घबरा जाते हैं। ये समझते हैं कि पुलिस डाकुओं ने इन पे फायरिंग कर दी। इन्हें पुलिस वाले का नहीं पता। ये स्पीडी गाड़ी भगा देते हैं। पुलिस कांस्टेबल इस गलत फहमी का शिकार हो जाता है कि इसमें भी डाकू हैं। वो इस गाड़ी के, आपने देखा जितने फायर हो रहे हैं वो ज़मीन से लग के ऊपर जा रहे हैं, शोला हो रहा है ना, वो बेसिकली इसके टायरों पे फायर कर रहा है। गाड़ी क्योंकि स्पीड में होती है, वो टायर पे फायर करता है, गाड़ी उतनी देर आगे चली जाती है, वो ज़मीन पे लग जाता है। वो जो ज़मीन पे गोली लग के आगे से उठ जाती है। जो एक मैं और बात बताऊं, हमारा जो मीडिया है ना, वो व्यूज़ की खातिर ना, बेशक मुल्क की जितनी मर्जी बदनामी हो जाए, हम लोग बाज नहीं आते। मैं भी इस मीडिया का हिस्सा हूँ ना, तो लेकिन मैंने ये 2-3 दिन लेट क्यों किया, मैंने सारी एग्जैक्ट इन्फॉर्मेशन ली है, आफ्टर दैट मैंने ये प्रोग्राम किया। उन्होंने क्या करते हैं कि इस का वो जो गाड़ी की छलनी है ना, जिसपे 200-400 गोली चली है, उसकी तस्वीर लगा रहे हैं। उससे पैनिक फैलता है लोगों में, खौफ और हरास। नहीं, मैं आपको भी तस्वीर दूंगा असल गाड़ी की। उस गाड़ी का एक राइट साइड का शीशा टूटा और लेफ्ट साइड का उसका बम्पर टूटा। वो भी तब जब उन्होंने भगा के वहां पे, अब मामू के गेट में उनसे लगी है गाड़ी। पीछे 1-2, ना उसकी फ्रंट स्क्रीन पे गोली है, ना उसकी बैक स्क्रीन पे गोली है। तो फिर हानिया को गोली कैसे लगती है? वो फैमिली जख्मी कैसे हो जाती है? वो जो पुलिस वाला फायर कर रहा था ना, अब ये सुहेल जफर चट्टा साहब जो सीसीडी के हेड हैं, वो उनके घर भी गए हैं, बच्ची की कब्र पे भी गए हैं। ठीक है, और ये इंसाफ हो रहा है। लेकिन
آپ نے 302 کی FIR کافی پڑھی ہوں گی, بالکل. اس کے اینڈ پہ لکھا ہوتا ہے کہ وجہ اناد, کاز آف اینیمیٹی, یہ ہے کہ اس نے اس دشمنی کی وجہ سے ہمارے بچے کو مارا, تب 302 لگتی ہے. جو ایکسیڈنٹ میری نظر میں, اس یہ قتل کو کیا نام دیں گے؟ میرے حساب سے تو ایکسیڈنٹ ہے, لیکن یہ میڈیا کے پریشر اور فرانس کی گورنمنٹ کی چینلز کی خبریں دینے کی وجہ سے یہ 322 کو 302 میں کنورٹ کر دیا. 322 کو 302 میں کنورٹ کر دیا. ایکسیڈنٹ 302 میں بھی اگر کنورٹ ہوئی ہے تو اس فیملی کو انصاف کس طرح ملے گا؟ اس شخص کو کیا سزا ہوگی جس کی وجہ سے ہانیہ زندگی سے گئی؟ فیملی کو انصاف میرے حساب سے ان کا نقصان تو قیامت تک پورا نہیں ہو سکتا, وہ اس ٹراما سے نہیں نکلیں گا. 8-9 سال کا جو بچہ ہے وہ گھر کی رونق ہوتا ہے, وہ پھول ہوتا ہے, ٹھیک ہے, بچی دیکھیں کتنی پیاری ہے, کیوں بچے ہوتے ہی پیارے ہیں. تو ان کے جو مین ملزمان ہیں نا وہ ڈاکو تھے, وہ پار ہو گئے ہیں دونوں. کسی کو اگر شک ہے تو یہ شادرہ اور شیخو پورہ اتنی دور نہیں ہے, اور وہ ہسٹری شیٹر ہیں. ایک پہ 12 مقدمے ہیں, CRO آپ کے پاس ہے, ایک پہ 15 مقدمے ہیں, اور یہ وہ والے مقدمے نہیں کہ عدم پتہ مقدمے ان پہ ڈال دیے. ان پرچوں میں چلان ہوئے ہوئے ہیں, شناخت پریڈ ہوئے ہوئے ہیں, عدالتی مفرور ہیں, یعنی کہ انہی کے اوپر یہ FIR تھی, انہی کے اوپر تھی. ہاں, اور اب جو یہ ہوا کرمنل تو تھے. آگے اب اس فیملی کو انصاف کس طرح دے گی CCD یا حکومت کس طرح انصاف دے گی؟ سزا کیا ہوگی اس کانسٹیبل کو؟ 322 میں بھی سزا ہوتی ہے. اگر 322 دوبارہ ہو جاتی ہے نا, کیونکہ کورٹ کی مرضی ہے نا کہ CCD جو مرضی لکھ دے, جو مرضی کر دیں. اس میں وجہ اناد کیسے ڈالیں گے؟ یا تو ایسا وقوع بنائیں کہ جی یہ جو کانسٹیبل ہے یہ اس کی ایک دن پہلے اس فیملی سے لڑائی ہوئی ہے, وہ فیملی اسی دن تو آتی ہے ہائی سے, ٹھیک ہے, کہ جی اس نے اس رنجش میں گولی چلا دی. اصل حقائق جو ہیں وہ آپ کے میرے سب کے سامنے ہیں کہ کانسٹیبل نے فائرنگ کی ہے ڈاکوؤں پہ, جس کو کانسٹیبل نے فائرنگ کی ڈاکوؤں پہ, اور جب یہ فیملی بھاگی ہے تو اس نے سمجھا تو اس نے سمجھا کہ یہ ڈاکو ہیں, اور فائرنگ ہو گئی اور بچی ہانیہ جب جہاں باغ ہو گئی. اصل حقائق یہ ہے, اس کا والد بھی زخمی ہوا, اس کا بھائی سیریس ہے. ان کو پنڈی بے نظیر ہاسپٹل میں داخل بھی ہوا ہے, والد صاحب اس کے وہاں سے نکل آئے ہیں. وہ فیملی بتا کچھ نہیں رہی. ان کی یہ خواہش ہے کہ اس کانسٹیبل کو اس کے ساتھ ہی چھڑانے آ جائیں. سیدھے لفظوں میں آپ مجھے بتائیں, اللہ کو حاضر ناظر جان کے, کہ کانسٹیبل نے دانستہ طور پہ اس بچی کی جان لی ہے؟ نہیں لی. اگر وقوع دیکھا جائے ہاں تو نہیں لی نا, تو پھر اس کے ساتھی اسے کیوں چھڑانے آئیں گے؟ میں یہ نہیں کہ میں کوئی CCD کا اسپوکس مین نہیں, میں ان سے پیسے نہیں لیتا یا تنخواہ پہ نہیں مجھے رکھا. حق کا ساتھ دینا چاہیے. دیکھیں جب ہم پہ تکلیف آتی ہے نا, جب کوئی مصیبت آتی ہے تو ہم پولیس کو ہی کال کرتے ہیں. اس سے پہلے بھی ایک کیس ہوا تھا پاک پتن میں, جہاں پوری فیملی کو جو یہ اسی طرح حادثاتی طور پہ ان کا مرڈر ہو گیا تھا, تو ان کا بھی کچھ نہیں بنا. تو کیا لگتا ہے یہ کیس بھی بند ہو جائے گا؟ ککھ نہیں بننا, میں ہر جگہ پہ بتا رہا ہوں. تب تو عمران خان صاحب کی جو ہر دل عزیز ہیں لوگوں کے, ان کی حکومت تھی, انہوں نے انصاف کیوں نہیں دلایا؟ لوگ اب کہہ رہے ہیں مریم نواز شریف صاحبہ پہ پرچہ دے دو, شہباز شریف پہ دے دو, فلانے پہ دے دو. اس دور میں بھی کچھ نہیں ہوا تھا, اس دور میں بھی کچھ نہیں ہوگا, آئندہ کسی دور میں بھی کچھ نہیں ہوگا. کیوں ہوا یہ اتنا بڑا انسیڈنٹ؟ کسی ایک مسٹیک کی وجہ سے ہو گیا, ہانیہ بھی اس دنیا سے چلی گئی. ایک خوبصورت بچی تھی, اب دیکھتے ہیں کہ 322 ہوتی ہے, 302 ہوتی ہے. 322 کو 302 میں کنورٹ کر دیا. ملزم جو شجاعت ہے اس کا نام, جو کانسٹیبل ہے, اس کو جیل بھیج دیا, اس سے گن کی برآمدگی ڈال لی ہے, کیونکہ اس کا لوگ کہہ رہے ہیں جی تو ریمانڈ نہیں لیا. کسی کو قانون کی سمجھ نہیں, کس چیز پہ ریمانڈ لیتے؟ گن اس سے ریکور ہو گئی, اپنا جرم اس نے تسلیم کر لیا, جی میں نے اس طرح ڈاکوؤں پہ فائرنگ کی, میرا یہ قصور تھا, میں نے اس کی وجہ سے یہ کیا. تو اب یہ کیس بند ہو جائے گا؟ نہیں, ملزم جیل میں ہے, ٹرائل ہوگا اس کا. ٹرائل ہوگا. ہاں. تو پھر کیا سزا ہوگی اسے, اگر سزا ہوتی بھی ہے تو؟ ڈسمس ہو جائے گا؟ ڈسمس تو ہو گیا, معطل تو کر دیا اسے فوری طور پہ. اس کی بیسیکلی جو مجھے جرم نظر آ رہا ہے وہ نیگلیجنسی ہے, مرڈر نہیں ہے. دیکھو میں نے اللہ کو جان دینی, لوگ مجھے برا کہیں بھلا کہیں, بات حق کی کرنی چاہیے. نیگلیجنسی والی سزا ہونی چاہیے, مرڈر کی اس کی سزا نہیں ہے. جن کے دل کو ہاتھ پڑا ہے, جن کے جگر کا ٹکڑا اس دنیا سے چلا گیا, ان کی تو خواہش ہوگی کہ اس کے ٹوٹے کر دیں. لیکن یہ دیکھنا چاہیے جن کے ٹوٹے ہونے چاہیے تھے ان کے ہو گئے ہیں دونوں ڈاکوؤں کے. اصل تو وجہ وہ ہیں اس وقوعے کی. دیکھیں نا, نہ ڈکیتی ہوتی, نہ پولیس والا گولی چلاتا, نہ کوئی بات ہوتی, اصل وجہ وہ تھے, وہ ہو گئے. اب یہ دیکھیں کہ لاہور کے ڈاکو کہاں جا کے چکوال میں واردات کر رہے ہیں.
اور کہاں جا کے ان کے ساتھی ان کو بچانے کے لیے نہیں ساتھی تو پھر جہاں بھی یہ کریں گے، پنجاب میں CCD ہے، جون سا بھی ڈاکو باز نہیں آئے گا، اس کے ساتھی اسے چھڑانے لازمی آئیں گے اور آنے بھی چاہیے۔ میں اب اس چیز کے حق میں ان بدبختوں کی وجہ سے، ایک پڑھی لکھی فیملی، ہسبینڈ سول انجینئر ہے، بیوی ڈاکٹر ہے، چھوٹے 2 معصوم فرشتے ہیں، 39 سال عمر ہے سارے ہسبینڈ کی، ٹھیک ہے، تو ان کے گھر میں ایک کوہرام مچ گیا، قیامت ٹوٹ پڑی، بھائی بھی ابھی کافی سیریس کنڈیشن سیریس میں کنڈیشن، ہاسپٹل میں اور ایڈمٹ ہے۔ اللہ اس کو صحت دے گا انشاءاللہ تعالیٰ۔ انشاءاللہ۔ اور انہیں ڈاکوؤں کی وجہ سے ان کی فیملی ڈسٹرب ہو گئی ہے، آئے یہ روز قابل کوئی معافی ہیں۔ آئے روز کوئی نیا کیس دیکھنے کو ملتا ہے، ایک کیس سے نکلتے نہیں کہ دوسرا کیس سامنے آ جاتا ہے۔ کبھی کوئی بیٹی جو ہے اپنے سسرالیوں کے ہاتھوں تشدد کا نشانہ بنائی جاتی ہے، کبھی اس کی جو لاش ہے وہ کسی چنوں والے آلو چاٹ والے کی ریڑھی کے نیچے سے ملتی ہے، لو میرج کا بدلہ ہوتا ہے، کہیں جہیز نہیں دیا جا رہا ہوتا۔ یہ سب کیسز بہت زیادہ سوشل میڈیا پر دیکھنے کو مل رہے ہیں۔ ویورز، آپ لوگوں کی اب اس چکوال والے انسیڈنٹ سے ریلیٹڈ کیا رائے ہے؟ آپ لوگوں نے لازمی کمنٹ سیکشن میں بتانا ہے۔ جو کانسٹیبل ہے، اس کے کہاں پر غفلت ہوئی جو اس کو اتنی بڑی سزا دی گئی؟ کیا یہ قتل جو ہے آپ اس کو حادثاتی سمجھتے ہیں یا پری پلانڈ سمجھتے ہیں؟ میں لازمی نیا دور کے کمنٹ سیکشن میں بتائیے گا۔ اپنی میزبان طیبہ اوان کو دیں اجازت۔ اللہ حافظ۔